اسلام علیکم دوستو، تسی دیکھ رہے ہو سونا پنجاب ٹی وی تے میں تہاڈا میزبان محمد ساجد۔ دوستو سارے نال پہلے اپنے چینل نو سبسکرائب کر لو تے نال ہی بیل آئیکن دے بٹن نو پریس کر لو تاکہ ساڈی ہر نویں آن والی ویڈیو تہاڈے تک با آسانی پہنچ سکے۔ ماشاءاللہ دوستو، روز دی نسبت اسی تہاڈے واسطے اچھے تو اچھے کوشش کرنے ہاں، جائز مناسب قیمت تے چنگے نسل ذات والے جانور لے کے آئیے۔ اسی طرح دوستو، اج اسی ایک ٹاری ہے جڑی کہ زمیندار بندیاں کول ایک چوٹی کھلوتی، ماشاءاللہ دوسرے سوئے دی دوستو بڑی نسل ذات والی چوٹی ہے، میرے سامنے چوٹی کھلوتی ہے تے ماشاءاللہ چوٹی دے بڑیاں تعریفاں دوستو سنیاں نے۔ بریک چمڑی دی چوٹی ہے تے منہ دی بڑی سیل سا ہوئے، مگر اے صبح ہی سوئی ہے ماشاءاللہ۔ اے کھنڈے سنگ نے چوٹی دیاں تے اے ویلا ڈر رہی ہے چوٹی، سجر سوئی ہے ماشاءاللہ۔ کیمرامین سر میں ذرا کو اگے کھلونا، ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰਾ ਕੋ ਪਿੱਛੋਂ ਦੀ ਕੁਆਲਿਟੀ ਦਿਖਾਓ। ਚੱਡੇ ਦੀ ਛੋਟੀ ਦੋਸਤੋ ਬਣਨ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਚੱਡੇ ਦੀ ਕੁਆਲਿਟੀ ਦਿਖਾ ਦਿਓ। ਆਹ ਦੋਸਤੋ ਦੇਖ ਲਓ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੀ ਨਸਲ ਜ਼ਾਤ ਵਾਲੀ ਛੋਟੀ ਹੈ। ਆਹ ਦੋਸਤੋ ਦੇਖ ਲਓ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਛੋਟੀ ਹੈ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਆਪਾਂ ਮਾਲਕ ਕੋਲ ਪੁੱਛ ਲਾ ਆ ਗਏ। دیکھو دوستو ماشاءاللہ، اے رو لیاو کیمرامین سر مینوں ذرا کو پڑھاؤ چوٹی دگے کھلو، چوٹی ڈر رہی تھوڑا جا۔ اے دوستو دیکھ لو ماشاءاللہ، بڑا سونا صاف ستھرا چڈا ہے تے این دے مگر ہے، دیکھ لو کٹا ہے، صبح ہی سوئی ہے، مالک نے کنا کو بولا چھویا ہے، اے آپ مالک کو پوچھ لا گے۔ تے باقی بریک چمڑی دی دوستو اے ویکھ لو، تے پیور نیلی دی ہے۔ ਬਾਕੀ ਦੁੱਧ ਕਿੰਨਾ ਕਰੇਗੀ ਕਿੰਨਾ ਕਰਦੀ ਰਹੀ ਆਪਾਂ ਮਾਲਕ ਕੋਲ ਪੁੱਛ ਲੈਣਾ। ਆਹ ਮਾੜਾ ਕੋ ਵੀਰ ਤੋੜ ਕੇ ਵਹਾ ਯਾਰ, ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ। دوستو دیکھ لو ماشاءاللہ چھوٹی ہے، اے دوستو دیکھ لو منہ دی بڑی سیل ساو ہے۔ لاؤ جی ٹھیک ہو گیا جی، انہاں منہ پکڑا نہیں نہیں اندا کی پکڑنا ہے۔ اے دوستو مگر کٹے ہیں اندے، ہوں دوستو مالک نال اپا گل کر لینے دی ڈیٹیل لے لینے ہیں۔ باقی چوٹی ماشاءاللہ دوستو بڑی چنگی ہے۔ ویر جی سانو پہلے تسی اے دسو بھی سوئی کدوں ہے؟ مگر کٹیا صبح بولا کنا کو کڈیا جا لے گئے اٹھ کلو بولا تھلو چویا چوٹی ہوں تو بوجھ گئی ہے کیونکہ سجر سوئی ہے چڈا چڈا بجا کے چنگی چڈے بعد چوٹی ہے ماشاءاللہ۔ دوجا سوا ہے منہ کی سیل ساؤ ہے، باقی چمڑی بڑی کبوت بڑی سونی ماشاءاللہ۔ تھوڑی اللہ تھوڑے نصیباں چ کرے۔ تو ہوں سانو تسی جی ویر جی ان کی ڈراما والا ریٹ نہ کرا جی، کیونکہ اکثر بندے ڈرا دیں نے ریٹ کر کے، سانو ان کا پیار محبت والا ریٹ جا دس دیو پکا جا۔ دو چالی دوستو پکا جا ریٹ، 240 کر رہے ہیں تو کہیں پیار محبت کر لو گے، مہربانی یار بند بڑے۔ 240 چ پیار محبت بھی کہیں کر لا کے چوٹی تھوڑے سامنے دوستو۔ دوجی چوائی اندھی ہونی ہے، پہلا بولا انہوں نے 8 کو کلو چویا، دوجا 4 کلو ہو جاوے 3 کلو ہو جاوے، وہ سانو نہیں پتا، تھنا تھنا بھی گارنٹی دوں گے صاف فارم سوئی کھڑی ہے تا کی رولا۔ بالکل ٹھیک ہو گیا جی، چوئی لینی ہے اس تو پیار محبت آپ انہیں چکرا لا گے۔ اگر چاہیے والی چوٹی کسی میرے ویر بھائی پسند آ جی ساڈے نال رابطہ کرے، ساڈا رابطہ نمبر ہے گا 0304-9613-234، ساڈا رابطہ نمبر ہے۔ تے مزید ساڈی اگلی ویڈیو ویکھن واسطے اپنے چینل نو سبسکرائب کر لو، تے ملنے ایک نویں ویڈیو دے نال۔ اللہ حافظ۔